بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ود اندر ویڈیو. جی ایم سی اکیڈیا کے ریویو میں آج ہم پارٹ ٹو میں مزید کچھ فنکشنز اور ڈیٹیلز کو شیئر کریں گے آپ کے ساتھ. بیک سائڈ سیٹ پر ہمیں مون روف دیا جاتا ہے, ایل سی ڈی بھی دی جاتی ہے جس کے لیے آپ کو سی ڈی ڈرائیو دیا جاتا ہے. ادھر فنکشنز میں آپ کو بیک سیٹ پر بھی اے سی کنٹرول دیا جاتا ہے, ٹو لائٹس جو کہ جس کے ساتھ بٹن بھی دیا جاتا ہے, بیک سائڈ اے سی وینٹس اور تھرڈ رو کے لیے بھی اے سی وینٹس دی جاتی ہیں. سیٹنگ کیپیسٹی زبردست ہے. اے سی کا آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں ان بٹن سے, جس میں آپ کو پلس مائنس ٹمپریچر کنٹرول کے لیے دیا جاتا ہے اور ادر ٹو بٹنس اے سی کو کم یا زیادہ کرنے کے لیے دیے جاتے ہیں. ادھر ہی آپ کو ساؤنڈ سسٹم کا کنٹرول بھی دیا جاتا ہے اور اے سی کا کنٹرول بھی آپ ادھر سے کر سکتے ہیں. بیک سیٹ پر بھی آپ کو کپ ہولڈر دیے جاتے ہیں. اور اس میں ایک جو زبردست فنکشن وہ یہ ہے کہ آپ کو بوس کا ساؤنڈ سسٹم دیا جاتا ہے جن کی ساؤنڈ کوالٹی بہت ہی اچھی ہے. دو کپ ہولڈر دیے جاتے ہیں گیئر کے ساتھ اور کچھ
बैक कैमरा अवेलेबल है, जिसका रिजल्ट भी अच्छा है। स्टीयरिंग में क्रूज कंट्रोल दिया जाता है, जिससे आप स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हैं और एक स्पीड पर फिक्स भी कर सकते हैं। मोबाइल कंट्रोल दिया जाता है स्टीयरिंग के ऊपर राइट साइड पे, जिसे आप कॉल अटेंड कर सकते हैं और कैंसिल भी कर सकते हैं। और कुछ मज़ीद फंक्शन कार के आपके साथ शेयर करते हैं। इनकी सेटिंग्स आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। फॉग लाइट्स भी दी जाती हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।